سبکی نظروں میں ہو ساری آپ کے خدا کوئی سوچوں میں یا پھر آپ کی بیوی بھی ساکی ہو سکتے ہیں, آپ کی گرل فرینڈ بھی ساکی ہو سکتے ہیں, کوئی بھی ساکی ہو سکتا ہے. جو آپ کا کنٹرول کرتا ہے ایک طرح سے وہ بھی ساکی ہو سکتا ہے نا. آپ کا آفس میں باس بھی ساکی بن جائے کیا ہوتا. سب کی نظروں میں ہو ساکی ساتھی